السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج بات کرتے ہیں مختصراً امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات زندگی سے متعلق۔ آپ کی کنیت ابو عیسیٰ اور آپ کا نام ہے محمد، آپ کے والد کا نام ہی عیسیٰ ہے، تو آپ ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ الترمذی ہیں۔ سن 200 ہجری میں آپ پیدا ہوئے اور 279 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا۔ آپ حفاظ حدیث اور علماء حدیث میں شمار ہوتے ہیں۔ مشائخ کے ابتدائی زمانہ اور پہلی جماعت سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، جیسا کہ قتیبہ بن سعید، محمد بن بشار اور علی بن حجر وغیرہ، اور آپ سے بہت سارے حضرات نے علم حدیث بھی حاصل کیا ہے۔ علم حدیث میں ان کی تصانیف بھی بہت ہیں اور ان کی یہ کتاب جامع الترمذی بہترین بھی ہے اور مفید ترین بھی ہے، جس میں حدیث کو بہت کم مقرر ذکر کیا گیا ہے۔ امام ترمذی فرماتے ہیں، میں نے یہ کتاب علماء حجاز، علماء عراق اور علماء خراسان کے سامنے پیش کی، سب نے اسے پسند کیا اور اس کی تعریف بھی کی، اور جس کے گھر میں یہ کتاب موجود ہو تو گویا اس کے گھر میں کلام کرتا ہوا نبی موجود ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہی تو وہ کمال ہے نا جو علماء بیان کرتے ہیں آپ کے سامنے، کہ دیکھو اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا رب تم سے بات کرے تو قرآن پڑھو، اور چاہتے ہو کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم سے بات کرے تو حدیث پڑھو، اور تم چاہتے ہو کہ اپنے رب سے بات کرو تو نماز پڑھو، تم چاہتے ہو کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک تمہاری بات پہنچے تو درود پڑھو، سلام پڑھو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دیکھو نا میرے رب نے کیا رحمتیں نازل فرمائی ہیں اس امت کے لیے، مگر افسوس کہ امت ہی فائدہ نہیں اٹھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔